खबरनामा अलमोरिद अमरीका मार्च 2026। गामिदी सेंटर की रमज़ान ट्रांसमिशन। गामिदी सेंटर की ज़ेरे एहतमाम रमज़ानुल मुबारक के महीने में खुसूसी नशरियात का एहतमाम किया गया है, जिसमें मुख्तलिफ दीनी, इखलाकी और तरबियती मौज़ूआत पर प्रोग्राम नशर किए जा रहे हैं। जनाब जावेद अहमद गामिदी और उनके मुख्तलिफ शागिर्द ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। इन प्रोग्रामों में बेशतर मौज़ूआत माह रमज़ान और उसमें रोज़े की इबादत के हवाले से हैं। नशर होने वाले तमाम प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग इदारे के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। अल बयान। गामिदी सेंटर की रमज़ान ट्रांसमिशन में अल बयान के नाम से एक प्रोग्राम नशर हो रहा है, जिसमें कुरान मजीद की तिलावत और गामिदी साहिब का तर्जुमा कुरान पेश किया जा रहा है। गामिदी साहिब का तर्जुमा कुरान शाहनवाज साहिब, जबकि कुरान मजीद की तिलावत मशारी राशिदुल अफ़ासी की आवाज़ में है। रोज़ाना इसकी एक किस्त गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर नशर की जा रही है। रोज़ों के फ़ज़ाइल और अहकाम। रमज़ानुल मुबारक के महीने में गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर रोज़ों के फ़ज़ाइल और अहकाम के उन्वान से रमज़ान से मुताल्लिक़ अहादीस के दुरूस की रिकॉर्डिंग को नशर किया जा रहा है, जिनमें गामिदी साहिब रोज़े के फ़ज़ाइल और अहकाम बयान करने के साथ साथ रोज़ों की क़ज़ा, मुसाफिर का रोज़ा और रोज़े से मुताल्लिक़ मुतफ़र्रिक़ फ़िक़ही मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे हैं। अहादीस के दुरूस की इन नशिस्तों की रिकॉर्डिंग को गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। मौदूदी साहिब के तर्जुमा कुरान का ऑडियो वर्जन। मारूफ आलिम दीन, मुफक्किर, मुफस्सिर कुरान और जमात इस्लामी के बानी सैयद अबुल अला साहिब मौदूदी के शोराए आफाक तर्जुमा कुरान के ऑडियो वर्जन को गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर सिलसिलावार नशर किया जा रहा है। इस तर्जुमे को अरशद महमूद साहिब ने अपनी दिलकश आवाज़ में रिकॉर्ड कराया है। रमज़ानुल मुबारक में रोज़ाना एक पारे के तर्जुमे की ऑडियो को पेश किया जा रहा है। गामिदी सेंटर के स्कॉलर्स के साथ सवाल और जवाब की बराह रास्त नशिस्तें। रमज़ानुल मुबारक में गामिदी सेंटर ने अपने स्कॉलर्स के साथ सवाल और जवाब के मुख्तलिफ लाइव प्रोग्रामों का एहतमाम किया है, जिनमें लोग दीनी और इखलाकी रमज़ान से मुताल्लिक़ फ़िक़ही नौइयत के सवाल पूछ सकते हैं। इस सिलसिले का पहला सेशन डॉक्टर इरफान शहजाद के साथ 20 फरवरी को मुनक्किद हुआ, जिसमें उन्होंने ज़ूम पर लोगों के सवालात के जवाब दिए। इस सेशन की रिकॉर्डिंग को इदारे के यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। रमज़ान और कुरान मुंतखब सूरतें। गामिदी सेंटर के स्कॉलर डॉक्टर खालिद सहीर रमज़ान और कुरान मुंतखब सूरतें के उन्वान से रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तसर दौरानिये का एक प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। इस प्रोग्राम का मकसद कुरान मजीद की मुंतखब आयात की रोशनी में रमज़ान की फ़यूज़ व बरक़ात को समेटना और उनके पैगाम को आम फहम अंदाज में लोगों तक पहुँचाना है। इस प्रोग्राम की नशर होने वाली अक़सात को इदारे के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा किया जा सकता है। अफ़कारे गामिदी। मंजूरुल हसन साहिब का हफ्तावार यूट्यूब प्रोग्राम अफ़कारे गामिदी गामिदी साहिब के नज़रियात को आम फहम अंदाज में लोगों तक पहुँचाने का एक अहम ज़रिया है। इस प्रोग्राम में गामिदी साहिब के अफ़कार की सादा ज़बान में वजाहत की जाती है। फरवरी 2026 की नशिस्तों में जिन अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू की गई, उनमें रोज़े का मकसद क्या है, रोज़े से तक़वा कैसे हासिल होता है, गामिदी साहिब की नसीहत, अपने अंदर हक़ की हमीयत पैदा करें और दीन का असल मसला दुनिया नहीं आखिरत है, काबिल ज़िक्र हैं। इन प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग को गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा किया जा सकता है। रमज़ान बेहतर इंसान बनने का महीना। गामिदी सेंटर ऑफ इस्लामिक लर्निंग अलमोरिद अमरीका के ज़ेरे एहतमाम रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात का सिलसिला जारी है, जिसमें मोहम्मद हसन इलियास साहिब रमज़ान बेहतर इंसान बनने का महीना के उन्वान से खुसूसी प्रोग्राम कर रहे हैं। ये प्रोग्राम पूरे रमज़ानुल मुबारक में हर पीर और जुमे को इदारे के यूट्यूब चैनल पर नशर किया जाता है। इस प्रोग्राम का मकसद नाज़रीन को दीन के हकीकी तकाज़ों से रोशनास कराते हुए इखलाकी और रूहानी तरबियत का मौका फराहम करना है। इस प्रोग्राम की नशर होने वाली अक़सात की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। डायलॉग सीरीज़। गामिदी सेंटर के ज़ेरे एहतमाम रमज़ानुल मुबारक के हवाले से खुसूसी डायलॉग सीरीज़ जारी है, जिसमें स्कॉलर्स डॉक्टर आमिर कस्तर और शमसुद्दीन शिगरी साहिब
رمضان سے متعلق مختلف موضوعات پر تبادلہ خیال کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں رمضان کی اہم عبادات کے حوالے سے اعتکاف کی حقیقت و مقصد، تہجد، تراویح اور وطر کی تفہیم اور سحر و افطار سے متعلق فقہی و قانونی سوالات جیسے عنوانات زیر بحث لائے جا رہے ہیں۔ ان نشستوں کا مقصد ناظرین کو رمضان کے معمولات کی اصل روح اور ان کے شرعی احکام سے واقف کرانا ہے۔ اس مکالمے کی نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ ابو القاسم محمد احمد، نبی آخر الزماں کی زندگی کی کہانی۔ غامدی سینٹر کی رمضان المبارک کی خصوصی نشریات کے سلسلے میں سیرت النبی کو بچوں اور نوجوانوں تک پہنچانے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اسے نعیم احمد بلوچ صاحب بیان کر رہے ہیں۔ اس کے میزبان دانیال بلوچ ہیں۔ اس کی روزانہ ایک قسط ادارے کے یوٹیوب چینل سے نشر کی جا رہی ہے۔ المورد، ہند کے ساتھ سوال و جواب کی نشست۔ فروری 2026 میں غامدی سینٹر آف اسلامک لرننگ المورد امریکہ کے ڈائریکٹر ریسرچ اینڈ کمیونیکیشن محمد حسن الیاس صاحب نے المورد ہند کے زیر اہتمام ایک براہ راست نشست میں شرکت کی۔ اس پروگرام میں المورد ہند کے شرکاء کے ساتھ سوال و جواب کا خصوصی سیشن منعقد کیا گیا، جس میں مختلف علمی و فکری موضوعات پر سیر حاصل گفتگو ہوئی اور شرکاء کی جانب سے پوچھے گئے سوالات کے تفصیلی جواب دیے گئے۔ اس نشست کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ قرآن رمضان کے لیے۔ رمضان المبارک کی مناسبت سے شہزاد سلیم صاحب کا پروگرام قرآن رمضان کے لیے غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر روزانہ نشر کیا جا رہا ہے۔ اس پروگرام میں شہزاد سلیم صاحب قرآن مجید کے منتخب مقامات پر گفتگو کر رہے ہیں۔ یہ پروگرام انگریزی زبان میں ہے اور اس کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھی جا سکتی ہے۔ ہفتہ وار درس قرآن و حدیث۔ فروری 2026 میں غامدی سینٹر کے زیر اہتمام جاری غامدی صاحب کے لائیو درس قرآن و حدیث کی نشستوں میں غامدی صاحب نے سورہ نور کی آیات 3 تا 35 کا درس دیا، جبکہ درس حدیث کی نشستوں میں زیر بحث آنے والے چند اہم نکات یہ ہیں۔ صحابہ کے ہاں نماز کی اہمیت۔ نماز کو ترک کرنا گویا کفر اختیار کرنا ہے۔ 7 سال کے بچے کو نماز کی ترغیب اور ایام کے دنوں میں عورت سے معاملات کے حدود۔ قرآن و حدیث کے دروس کی ان نشستوں کو غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھا جا سکتا ہے۔ استفسار ڈاکٹر عمار خان ناصر کے ساتھ۔ غامدی سینٹر کے پلیٹ فارم سے جاری سوال و جواب کے مقبول سلسلے استفسار ڈاکٹر عمار خان ناصر کے ساتھ کی فروری 2026 کی نشستوں میں زیر بحث آنے والے چند اہم سوالات یہ ہیں۔ اتنے عظیم خدا کو میرے اعمال سے کیا دلچسپی ہے؟ کیا اسلامی ریاست قائم کرنا دینی فریضہ ہے؟ کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ اور فقہ حنفی میں ریاست کے خلاف بغاوت کا حکم کیا ہے؟ ان نشستوں کی ریکارڈنگ کو غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ آسک غامدی۔ غامدی صاحب سے براہ راست دینی و اخلاقی موضوعات پر رہنمائی حاصل کرنے کے لیے غامدی سینٹر کے زیر اہتمام ہر ماہ ایک آن لائن نشست منعقد کی جاتی ہے۔ اس نشست کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگ اپنے ذہنوں میں پیدا ہونے والے سوالوں کے جواب براہ راست غامدی صاحب سے حاصل کر سکیں۔ فروری 2026 کی نشست میں پوچھے جانے والے چند اہم سوالات یہ ہیں۔ ریاست اور اداروں کے بارے میں تجزیہ کرنے کی اخلاقیات کیا ہیں؟ کیا انسان موجودہ فطرت کے ساتھ جنت میں جائیں گے؟ نیشنل سیونگز کے ادارے میں سرمایہ کاری کرنا جائز ہے؟ اور اللہ تعالی ہم سے عبادت کیوں کرانا چاہتے ہیں؟ ان نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ اخلاقیات کی 5 حرمتیں۔ سید منظور الحسن صاحب نے اپنے اس مضمون میں سورہ اعراف کی روشنی میں اخلاقیات کی ان 5 بنیادی حرمتوں کی وضاحت کی ہے جنہیں شریعت نے حرام ٹھہرایا ہے، یعنی فواحش، حق تلفی، ناحق زیادتی، شرک اور اللہ پر افتراء۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ قرآن و حدیث میں مذکور تمام اخلاقی برائیاں انہی 5 اصولی انواع کے تحت آتی ہیں اور ان کے علاوہ کسی اور چیز کو حرام قرار نہیں دیا جا سکتا۔ مضمون میں یہ نقطہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ عبادات کے شرائط یا آداب زندگی سے متعلق ممانعتیں حرمت کے زمرے میں نہیں آتیں۔ یہ مضمون اشراق امریکہ کے گزشتہ ماہ کے شمارے میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔
عورت کی تعدیب، مخاطب شوہر یا معاشرہ۔ محمد حسن الیاس صاحب نے اپنے اس مضمون میں سورہ نساء کی آیت 34 کی روشنی میں یہ واضح کیا ہے کہ عورت کی نافرمانی کی صورت میں تعدیب کا مخاطب معاشرہ نہیں بلکہ صرف شوہر ہے۔ ان کا استدلال ہے کہ قرآن کے طرز بیان کے مطابق خطاب اگرچہ عام ہو مگر حکم اسی کردار کے لیے ہوتا ہے جس کا سیاق میں ذکر ہو، اور یہاں بستر الگ کرنے جیسی ہدایات صرف شوہر ہی کے دائرہ اختیار میں آتی ہیں۔ علاوہ ازیں معاشرے کا کردار اس وقت شروع ہوتا ہے جب معاملہ گھریلو حدود سے نکل کر سماجی بگاڑ کی صورت اختیار کر لے، جس کا ذکر اگلی آیت میں الگ سے موجود ہے۔ یہ مضمون اشراق امریکہ کے فروری 2026 کے شمارے میں پڑھا جا سکتا ہے۔ تفہیم الآثار سیریز۔ غامدی سینٹر کے علمی پروگرام تفہیم الآثار میں صحابہ و تابعین سے منسوب آثار کی شرح اور ان پر مبنی سوال و جواب کا سلسلہ جاری ہے۔ اس پروگرام کی میزبانی ڈاکٹر سید مطیع الرحمان کر رہے ہیں، جبکہ ڈاکٹر عمار خان ناصر بطور مہمان شریک ہیں۔ فروری 2026 کی نشستوں میں جن اہم موضوعات پر گفتگو کی گئی ان میں سے چند یہ ہیں: سیدنا ابو ہریرہ اور روایت حدیث، اسرائیلیات کی روایت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کے تفسیری سوالات اور صحابہ میں قرآن مجید کے علماء۔ ان پروگراموں کی ریکارڈنگ کو غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھا جا سکتا ہے۔ سوال و جواب حسن الیاس کے ساتھ۔ فروری 2026 میں معروف یوٹیوب چینل مسلم ٹوڈے پر محمد حسن الیاس صاحب کے جاری پروگرام آسک حسن الیاس میں زیر بحث آنے والے چند اہم سوال یہ ہیں: احتجاج کی اخلاقیات اور حدود کیا ہیں؟ اسلام میں اختلاط مرد و زن کے آداب کیا ہیں؟ کیا یہود کا دعویٰ ہے کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں؟ اور سود اور کاروبار میں کیا فرق ہے؟ اس پروگرام کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ قرات کا اختلاف۔ شہزاد سلیم صاحب 23 اعتراضات کی ویڈیو سیریز میں اب تک کے زیر بحث آنے والے تمام موضوعات کا انگریزی زبان میں خلاصہ بیان کر رہے ہیں۔ گزشتہ ماہ شہزاد سلیم صاحب نے 23 اعتراضات کی سیریز میں زیر بحث آنے والے موضوع قرات کا اختلاف کا خلاصہ بیان کیا۔ ان پروگراموں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ حیات امین۔ نعیم احمد بلوچ صاحب نے اپنے اس مضمون میں مولانا امین احسن اصلاحی کی زندگی کے سب سے بڑے سانحے یعنی ان کے صاحبزادے ابو صالح اصلاحی کی طیارہ حادثے میں وفات اور مولانا کے بے مثال صبر و استقامت کا تذکرہ کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مولانا نے اس صدمے کو اپنے رب کی رضا سمجھ کر قبول کیا اور بیٹے کی عمری کی نیت اور وفات کی علامات کو اپنے لیے سامان اطمینان پایا۔ مضمون میں میاں طفیل محمد کے خواب کا بھی ذکر ہے، جس نے مولانا کے دل سے غم کا بوجھ ہلکا کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ یہ مضمون اشراق امریکہ کے گزشتہ ماہ کے شمارے میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ اخلاق اور اخلاقیات۔ انگریزی دان طبقے کو جاوید احمد غامدی صاحب کی کتاب میزان کے مباحث سے روشناس کرانے کے لیے شہزاد سلیم صاحب کی میزان لیکچر سیریز جاری ہے۔ فروری 2026 میں اس سلسلے کے تحت اخلاق اور اخلاقیات کے موضوع پر 2 لیکچرز ریکارڈ کیے گئے۔ غامدی سینٹر کی آن لائن خانقاہ۔ معیز امجد صاحب غامدی سینٹر کے پلیٹ فارم سے ہر ہفتے آن لائن خانقاہ کے نام سے ایک تربیتی نشست منعقد کرتے ہیں، جس کا مقصد انسانی نفس کی اصلاح اور اخلاقی تربیت ہے۔ اس پروگرام میں اصلاح نفس کے ساتھ ساتھ شرکاء کے سوالات کے تسلی بخش جواب بھی دیے جاتے ہیں۔ گزشتہ ماہ کی نشستوں میں جن اہم موضوعات پر گفتگو ہوئی وہ یہ ہیں: منفی خیالات اور خود کو الزام دینے سے کیسے بچیں؟ کیا آسائش ضرورت بن سکتی ہے؟ کیا سوچ کو روکنا ہے یا بدلنا ہے؟ اور ہپناٹزم کیا ہے؟ آن لائن خانقاہ کی ان نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھی جا سکتی ہے۔ اسلام اسٹڈی سرکل۔ شہزاد سلیم صاحب اسلام اسٹڈی سرکل کے عنوان سے ہر ماہ ایک سیشن کا انعقاد کرتے ہیں۔ اس میں وہ مختلف دینی، اخلاقی اور سماجی موضوعات پر قرآن و حدیث کی روشنی میں گفتگو کرتے ہیں۔ یہ سیشن 3 حصوں پر مشتمل ہے۔ پہلے حصے میں قرآن مجید کی آیات سے ایک موضوع منتخب کر کے اس کی وضاحت کی جاتی ہے۔ دوسرے حصے میں منتخب احادیث نبوی پر گفتگو ہوتی ہے،
तीसरे हिस्से में बाइबल के किसी इख्तिबास को ज़ेर बहस लाया जाता है। प्रोग्राम के आखिर में मौजू से मुताल्लिक सवालों के जवाब भी दिए जाते हैं। इस सेशन की रिकॉर्डिंग इदारे के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिजा की जा सकती है। इल्म हिकमत गामिदी के साथ फरवरी 2026 में दुनिया न्यूज़ पर नशर होने वाले गामिदी साहिब के हफ्तावार प्रोग्राम इल्म हिकमत गामिदी के साथ में इस्लाम और रियासत के मौजू पर 2 जबकि रमज़ान की फजीलत के उन्वान से एक प्रोग्राम नशर हुआ। इन प्रोग्रामों में पूछे जाने वाले चंद अहम सवालात ये हैं: क्या जदीद रियासत में कानून को इखलाकियात से आज़ाद होना चाहिए? ताकत के हुसूल के लिए दीन ने किन चीज़ों का ख्याल रखने का पाबंद किया है? रोज़े का अजर इस कदर गैर मामूली क्यों है? और इबादात में तादाद मुकर्रर करने की क्या हिकमत है? इन प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग इदारे के यूट्यूब चैनल पर देखी जा सकती है। शहजाद सलीम साहिब के ऑनलाइन निजी मुशावरती सेशन। समाजी व ख़ानदानी मसाइल के हल के लिए शहजाद सलीम साहिब के ऑनलाइन मशावरती सेशंस का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता माह मुनक्किद होने वाले 30 से ज़ायद सेशंस में वालिदैन की मुश्किलात और नौजवान नस्ल की नफ्सियाती व तरबियती उलझनों के हल से मुताल्लिक़ गुफ्तगू की गई। ये नशिस्तें उन अफराद के लिए एक अहम ज़रिया साबित हो रही हैं जो अपने निजी मामलात में शरई और इखलाकी हुदूद में रहते हुए मुखलिसाना मशवरा चाहते हैं। दीनी आरा पर मबनी फतावा का इजरा। गामिदी सेंटर ऑफ इस्लामिक लर्निंग अल-मोरिद अमरीका शरई मसाइल के कानूनी इत्तलाक़ात के हवाले से दुनिया भर में बसने वाले मुसलमानों की रहनुमाई का अहम मरकज़ बन चुका है। गुज़िश्ता माह निकाह व तलाक़, विरासत और मुख्तलिफ माशी व माशरती मामलात से मुताल्लिक़ मुतअद्दिद फतावा जारी किए गए। जनाब जावेद अहमद गामिदी के फ़िक्र की रोशनी में ये फतावा मोहम्मद हसन इलियास साहिब ने मुरत्तब किए। वाज़ेह रहे कि फ़तवा एक दीनी राय का नाम है, ये कोई कानूनी हुक्मनामा या अदालती फ़ैसला नहीं होता। अल-बयान की अंग्रेज़ी ज़बान में तदरीस। शहजाद सलीम साहिब ने गामिदी साहिब की तफसीर अल-बयान की अंग्रेज़ी ज़बान में तदरीस का सिलसिला जारी रखते हुए जनवरी 2026 में सूरह आराफ की आयात 47 ता 135 का दर्स दिया। ये इक़दाम इस मकसद के तहत किया जा रहा है कि अंग्रेज़ी ज़बान जानने वाले अहले इल्म भी अल-बयान के फ़हम से फ़ायदा उठा सकें। मज़कूरा नशिस्तों की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर दस्तयाब है। आस्क डॉक्टर शहजाद सलीम। शहजाद सलीम साहिब हर माह सवाल व जवाब की लाइव नशिस्त मुनक्किद करते हैं, जिसमें वो लोगों के जहनों में उठने वाले मुख्तलिफ दीनी, इखलाकी और माशरती मौज़ूआत से मुताल्लिक सवालों के जवाब देते हैं। इस नशिस्त में लोग उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों में अपने सवाल पूछ सकते हैं। सवाल और जवाब की इन नशिस्तों की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर देखी जा सकती है।